الصلاه خير من النوم الله اكبر الله اكبر لا آپ اتنی صبح صبح خیریت ہوئے میم کی طبیعت ٹھیک ہے جی جی یار شی از فائن تو پھر وہ مجھے نماز پڑھنی تھی پڑھ لیجیے آتی نہیں بچپن میں مومن نے سکھائی تھی اتنے عرصے کسی کے ساتھ پڑھی نہیں تو بھول گیا اللہ اکبر اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم